ماشاءاللہ چیز ایسی ہونی چاہیے تھا ہی ماشاءاللہ. یہ دیکھا جی کسی دوست کے پاس آئے ہیں پٹھا پہ دیکھ سکتے ہیں جس بھائی نے رکھا ہے جس کی چیز ہے ماشاءاللہ کیا نسل دات ہے. پیر مسافر کی جو کا پٹھا ہے ایک تو پیور شیدی میں ہے, دوسری بات سلاسی اس میں کراس ہے, تیسری بات لمبی ٹانگیں ہیں 6 انچ کی کم از کم ٹانگیں شیدی گھانگس اور سناسی 3 نسلوں میں پٹھا ہے. بناوٹ آپ اس کی دیکھ سکتے ہیں, اس کی آنکھیں جو سرمیلی ہیں آنکھوں میں سے سمجھے سرما پہنا ہوا ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. غور کریں گے اگر آپ کو خوبی نظر آئے گا گانی کے. اس کے آپ کلر دیکھیں, اس کے پٹھے کے کلر دیکھیں, پورے وجود دیکھیں, اس کی 5 پری کے پر دیکھیں, پورا سینہ اس کا دیکھیں. ایسا سنگھار کیا ہوا ہے نا پٹھے نے قدرتی طور پہ, اللہ پاک نے ایسی اس کی بناوٹ ایسی جسامت بنائی ہوئی ہے. جیسے نہ کسی چیز کو سنگھارتا ہے بندہ سنگھارتا ہے سجاتا ہے, قدرتی طور پہ اس کے کلر اس کی بناوٹ ایسی. اور بولنے میں ٹاپ کلاس کی نسل ہے, صبح سے لے کر جانے شام تک جو چکری میں بولنے والے تتر ایسے ہوتے ہیں ماشاء اللہ A1 کوالٹی کی ہے. بھائی کا شوقہ ہے, اللہ پاک اس بھائی کو نصیب کرے. ٹانگوں آپ کلیئر دیکھ سکتے ہیں, میں نے مکمل پورے وجود کی اس کی ویڈیو بنائی ہے, ہر چیز کلیئر واضح طور پہ دیکھا ہے. سرمیلی آنکھیں, آنکھوں میں سرما پہنا ہوا ہے بھائی, دیکھ سکتے ہیں. گانی کے کلر آپ دیکھ سکتے ہیں, کسی بھی اینگل میں میں نے کمی نہیں کی ہے ویڈیو بنانے میں. اللہ پاک نے اس کو بنایا, اس کو حسن یہ تھا دیا. امید کرتے ہیں ویڈیو پسند آئی ہوگی, ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک شیئر اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.